رخصت ہوا میں نانی کارزار میں میں منی کا حملہ میں سرے کا حملہ قلب لشکر پر حملہ لیکن ایک مرتبہ شکیل بڑھ کر علی اکبر کے سینے پر حملہ کیا حسین کا جواب سین پر سمجھ نہ سکا زمین کربلا پر آیا سلام کے جا بتا رہے کہ میں میاں سلام بابا آنے کی زحمت نہ کیجیے گا میرا سلام ہے اللہ اکبر علی اکبر جانتے ہیں اب تک جب بھی حسین کسی دہیب کے سہرانے آتے نا علی اکبر ساتھ ہوتے عباس ساتھ ہوتے لیکن زہرا بلال پر قیامت ہے جب علی اکبر کے سہرانے پہنچے ہیں حسین تنہا کوئی ساتھ نہیں ہے آپ کو ایک منظر یاد دلاؤ جب ہوتا جوان میدان گیا تھا اور آواز دی تھی تو حسین گئے تھے ہوتا بیٹے کا سر اپنے زانوں پر رکھا جب ہوتا پہنچتا ہے ایک نشیب سے آواز آتی ہے ہوتا یہاں چلا رہا جیسے ہوتا نے دیکھا نا ایک مرتبہ کہتے مولا آپ نے کیوں زحمت کی مولا آپ نے کیوں زحمت کی امام حسین نے کیا فرمایا تھا ہو کیا سلیم باپ کو جوان کے لاشے پہ آنے دیتا اپنے آپ کو علی اکبر کے سرانے پہنچا رہے ہیں ایک مرثیہ پڑا حسین نے کیا یا بنی علی الدنیا ما تکل افاق پتا علی اکبر تیرے گزر جانے کے بعد اس زندگانی